تاجو شریعہ کا لکھا ہوا کلام پڑھا ہے محمد سے بولے سبحان اللہ. بریلی کی سرزمین پر لو لگائے اور سفر کو آگے بڑھائیے. میں مصروں کے درمیان آپ کا سفر کرتا رہا ہوں. بریلی سے شروعات ہو رہی ہے, بریلی سے اجمیر پہنچا جائے گا, اجمیر سے بغداد پہنچا جائے گا, اور بغداد سے سمجھ لو کربلا پہنچا جائے گا, اور کربلا سے مدینہ پہنچا دیا جائے گا. ان مصروں کے درمیان میں آپ کا سفر کروا رہا ہوں. اچھا لگے تو دعائیں دینا, سارا بنا محبت سے بول دو سبحان اللہ. حضرت جس کو دنیا جانتی ہے, سنیات سنیت کی جان, حقانیت کی پہچان, مجدد اعظم اعلی حضرت امام احمد رضا خان, ان کی محبت کو دل میں لے کر چار مصرے اچھے لگے تو دعائیں دینا کہ آپ تاب وفا سبیل لینا, آپ تاب وفا سبیل لینا, عاشق مصطفیٰ سبیل لینا, غوث و خواجہ سبیل لینا چاہو تو غوث و خواجہ پر لو لگائے. یہ چار مصرے ملاحظہ فرمائے, اچھے لگے تو دعائیں دینا. میں نہیں بلکہ یہ چار مصرے جب آپ کی سیما سے جا کر ٹکرائیں گے تو آپ بولنے پر مجبور ہو جائیں گے. اہل ایمان کی پہچان بنے بیٹھے ہیں, محمد سے بولو سبحان اللہ. بہت ہی جلدی آپ کے سامنے شاہد آنے والے ہیں, ان کو بلانے کے لیے حضرت گئے ہیں. ماشاء اللہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کتنا اچھا سنتے ہیں. غوث اعظم سے اگر محبت کرتے ہو, ان کی گرمی بناتے ہو, اتنا سرتا کھاتے ہو, تو کوئی بھی آگے سے پیچھے تک کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا. کہ مچھلیاں جب بھی کنارے سے لگا کرتی ہیں, مچھلیاں جب بھی کنارے سے لگا کرتی ہیں, نعت سرکار کو وہ دل سے سنا کرتی ہیں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہاں کے نوجوان ہاں بڑے چڑھتے ہیں نعرہ لگانے کے لیے, کبھی کوئی مائک نہیں لیتا, کبھی کوئی اچھا ہے جذبہ ہے. میرے پیغمبر کا تذکرہ ہوگا,